हजरत उमर फारूक का वो दौर याद करो, वो दौर याद करो। हजरत उमर फारूक के पास ने जब नमाज पढ़ाई फजर की नमाज पढ़ाई तो एक आदमी आया और एक आदमी ने आने के बाद वो नमाज में शामिल हो गया। एक रकात उसकी छूट गई और बाद वाली रकात उसको मिल गई, बाद वाली रकात उसको मिल गई। जब हजरत उमर ने सलाम फेरा, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, तो जाहिर है उसकी एक रकात छूट गई थी, उसको बाद में पूरा करना है। वो खड़ा हुआ पूरा करने लगा। हजरत उमर ने देखा एक छूटी की दोनों, पता लगाया एक ही छूटी है, क्योंकि वहीं बैठे थे देख रहे थे। एक रकात पढ़ के उसने सलाम फेरा, आपने उससे कुछ नहीं कहा, लेकिन आप बाहर निकले, अपनी सीआईडी वाले को बुलाया जो खुफिया रिपोर्ट तैयार करता था, उससे कहा फला आदमी को देख रहे हो जो वजीफा पढ़ रहा है नमाज के बाद? हाँ। उसका नाम? कहा नाम मालूम है, नोट कर लो डायरी पर। उसने नोट कर लिया। कहा क्या करना है इसका? कहा इसको कल भी देखना, फजर में देर से तो नहीं आता, आज देर से आया है। एक रकात छूट गई है, एक रकात मिली है, आज देर से आया, कल भी देखना और परसों भी देखना। वो सीआईडी वाला कहता है मैं तो इस इलाके का सीआईडी हूँ, मुझे अच्छी तरीके से मालूम है ये आदमी रोजाना आता है, आज कुछ मजबूरी हो गई होगी। हजरत उमर कहते हैं अल्लाह करे कि तुम्हारी बात सच हो, लेकिन तुम 3 दिन तक उस पर नजर रखना, मैं तो अब दूसरा इलाका देखने जा रहा हूं, 3 दिन तक नजर रखना। कहा अमीरुल मोमिनीन क्या हुआ? कहा अल्लाह करे कि वही हो जो तुमने कहा है, आज उसको पेशाब और पायखाने में या नींद आंख लग जाने की वजह से देर से आया हो, आज तो मैंने छोड़ दिया, कल भी नजर रखना और परसों भी नजर रखना। अगर ये कल भी देर से आए और परसों भी देर से आए तो 3 दिन हो जाएंगे, आज कल और परसों 3 दिन अगर देर से आया तो मुझे रिपोर्ट करना, मुझे बताना। उस सीआईडी वाले ने कहा अमीरुल मोमिनीन अगर कल भी देर से आया परसों भी देर से आया तो क्या होगा? फरमाया फिर मुझे रिपोर्ट करना। कहा आप क्या करेंगे? कहा मैं क्या करूंगा, अगर ये 3 दिन देर से इस मस्जिद के अंदर आया, नमाज के अंदर देर से आया, तो मैं इसको वो सजा दूंगा जो मैं मुर्तद को देता हूं। कहा क्या? कहा जैसे इस्लाम छोड़कर कोई दूसरा मजहब कोई कबूल कर ले तो उसकी सजा कत्ल है, मैं इसको भी मुर्तद वाली सजा दूंगा। अगर ये 3 दिन मस्जिद में देर से आया तो मैं इसको कत्ल कर दूंगा, मैं इसकी गर्दन उड़ा दूंगा। अल्लाह करे कि तुम्हारी बात सच हो, आज उसको मजबूरी ने पकड़ लिया हो जिसकी वजह से देर से आया। मैंने मोहम्मद रसूलुल्लाह को यह फरमाते हुए सुना है कि मुनाफिक लोग फजर की और इशा की नमाज में सुस्ती करते हैं, बिस्तर छोड़ने की तबीयत नहीं होती है, खाना खाया मगरिब के बाद वो सो गए, इशा की नमाज में आने में सुस्ती करते हैं, और रात में नींद का गलबा तारी हो गया तो फजर में उठने में सुस्ती करते हैं। मैं इनको वही सजा दूंगा जो मुर्तद को देता हूं। अगर इसके अंदर निफाक पैदा हो गया होगा, मुनाफिकत आ गई होगी, तो ये कल भी देर से आएगा और परसों भी देर से आएगा। अगर ये 3 दिन देर से आया तो मैं इसकी गर्दन को इसके तन से जुदा कर दूंगा। मीटिंग ले ली, अपनी सीआईडी को बाखबर कर दिया। हम और आप जरा गौर करें कौन सी मीटिंगें होती हैं? लड़का लड़की को भगा ले गया तो मीटिंग हो रही है, किसी लड़के ने 3 तलाक दे दी अपनी बीवी को, समाज उसका बहिष्कार कर रहा है, बहुत अच्छी बात है, समाज में ऐसा होना चाहिए। लेकिन जो लोग फजर की नमाज में नहीं आते, समाज उसके लिए क्या सजा मुतय्यन कर रहा है? जिनके घरों में जानते हैं कि शराब पीता है, नशा करता है, समाज उसके लिए कौन सी सजा मुतय्यन करता है? अगर समाज इसकी सजा मुतय्यन नहीं कर सकता है तो फिर वो सजा क्यों मुतय्यन कर रहा है जो मैं बता चुका हूं। फिर समाज को क्या अधिकार पहुंचता है, क्या पहुंचता है? जो चीजें तुम्हारे मतलब की होंगी वो तुम लोगे, और जो चीजें तुम्हारे मतलब की नहीं होंगी वो तुम नहीं लोगे। समाज फजर में नमाज न पढ़ने वाले या न आने वालों को सजा नहीं दे सकता, क्योंकि समाज में वो लोग भी मौजूद हैं जो सरपंच हैं, और सरपंच में वो लोग भी मौजूद हैं जो फजर की नमाज नहीं पढ़ते, इसलिए वो बेनमाजी की सजा मुतय्यन नहीं कर सकते हैं। हजरत उमर तो नमाज तो छोड़िए, एक मर्तबा जब नमाज पढ़ाने आए असर की, तो क्या देखते हैं कि एक नौजवान सर पे पगड़ी बांधे हुए हैं। हजरत उमर को उसके बारे में कोई शक हो गया, वो बार बार पगड़ी को ऐसे ऐसे करता जा रहा था, यानी उसके सर के बाल बड़े होने की वजह से पगड़ी उसके सर पे सही से बैठ नहीं रही थी। तो हजरत उमर फारूक ने नमाज के बाद फारिग होकर उसको बुलाए, इधर आओ। क्या? कहा ये पगड़ी उतारो।
اس نے پگڑی اتاری تو دیکھا اس کے بڑے بڑے بال ہیں اور سامنے کے بال بڑے خوبصورت ہیں، زلفیں رکھا ہوا ہے۔ حضرت عمر نے اسی مسجد کے اندر بلایا، حجام کو، نائی کو بلایا اور کہا ادھر آؤ۔ وہ کہتا کیا ہوا؟ کہا تمہارے سر کے بال گھونٹے جائیں گے۔ اسی مسجد کے اندر اس کو ٹکلا کروا دیا، سر کے سارے بال کٹوا دیے، اس کے سر کے سارے بال کٹوا دیے اس کے۔ برائی دیکھی تو اپنے ہاتھ سے، آنکھ سے تو اس کو اپنے ہاتھ سے دور کروا دیا۔ یہ سماج کی ذمہ داری بنتی ہے، ہم نظر ڈالیں۔ اب مولانا بالوں پہ کون نظر ڈالے گا، یہ تو آج کل فیشن بن گیا ہے، ہاں کیا کریں۔ آپ ایک ماحول بنائیے۔ حضرت عمر نے ایک نوجوان کو دیکھا، ایک آدمی کو دیکھا، اس کا پیجامہ ٹخنوں سے نیچے، اس کا جو سر پیجامہ چلتا تھا اس زمانے میں، سروال بولتے تھے، یہاں تک ٹخنے سے نیچے۔ ہمارے یہاں کیا حال ہوتا ہے، نماز پڑھنے گئے تو اوپر کر لیا اور نماز پڑھے تو نکال لیا۔ یہ ٹخنا ہر وقت کھلا رہنا چاہیے۔ یہ اب مولانا آپ کا بھی نہیں کھلا، موجے پہنے، موجے نہیں چلیں گے، پیجامہ ٹخنے سے اوپر ہونا چاہیے، یہاں تک ہو، یہاں ہو، اس سے اوپر ہونا چاہیے۔ تو حضرت عمر فاروق، اور عورت کا نیچے ہونا چاہیے، عورت کا۔ مرد کا ٹخنے سے نیچے کپڑا ہوگا تو اس کی نماز نہیں ہوگی، عورت کا ٹخنے سے اوپر کپڑا ہوگا تو صحیح نہیں ہے، اس کا کپڑا ٹخنے سے نیچے رہنا چاہیے، اس کا کپڑا ٹخنے سے نیچے ہونا چاہیے۔ اور جب باہر جائے کہیں تو اس کی چادر یا نقاب یا برقع جو اوڑھ کے جاتی ہے وہ اتنی نیچے ہونی چاہیے کہ پیر کی چپل بھی نظر نہ آئے اور زمین پر رگڑتی ہوئی جا رہی ہو، وہ چادر یا وہ نقاب یا برقع اتنا نیچا ہونا چاہیے۔ موقع لگے گا تو یہ کل بتائیں گے۔ تو حضرت عمر فاروق نے یہ اس کو دیکھا کہ کپڑا نیچے جا رہا، اس کا ٹخنے سے نیچا ہے، تو دیکھیے خوبصورت انداز دیکھیے حضرت عمر کا۔ انتہائز یا رجل، مجھ سے کہہ رہے ہیں، ہاں انتہائز، وہ دیکھ رہا ہے کہ انتہائز کا مطلب سمجھ رہے ہیں کیا؟ تجھے پیریڈ آ رہا ہے، حیض عورتوں کو آتا ہے، عورتوں کو جو مخصوص ایام ہوتے ہیں، ایک مہینے میں چند دن ان کو جو بلیڈنگ ہوتی ہے اس کو پیریڈ بولتے ہیں، MC مہینہ۔ تو حضرت عمر نے اس کو دیکھا ٹخنے سے نیچے پیجامہ پہنے ہوئے، تو اس کو کہا اے انتہائز، تجھے پیریڈ آ رہا ہے کیا؟ تجھے مہینہ آ رہا ہے؟ وہ پیچھے مڑ کے دیکھتا، کوئی عورت تو جانے رہی، کس سے کہہ رہے ہیں، کس سے کہہ رہے ہیں؟ ارے تجھ سے کہہ رہا ہوں، مجھ سے کہاں؟ کہا امیر المومنین حل یحیض الرجل، کیا مرد کو بھی مہینہ آتا ہے؟ ہنس کے کہہ رہا ہے حل یحیض الرجل، کیا مرد کو بھی پیریڈ آتا ہے؟ تو حضرت عمر نے بھی مسکرا کے کہا کیا مرد بھی ٹخنے سے نیچے پیجامہ پہنتا ہے؟ یہ تو ٹخنے سے نیچے پیجامہ پہننے کا حکم تو اللہ کے رسول نے عورت کو دیا ہے۔ جب تو پہننے میں عورتوں کا کام کر سکتا ہے تو ہو سکتا ہے مہینے میں بھی عورت کا کام کر رہا ہو۔ تو اس نے دیکھا کہ ٹھیک امیر المومنین، ٹھیک ہے میں اس کو اوپر کر لیتا ہوں۔ حضرت عمر نے اپنے ساتھی سے کہا جی بسکین، چھری لاؤ۔ چھری آ گئی، ادھر آؤ۔ کہا کیا کریں گے؟ کہا اس کو میں کاٹوں گا۔ کہا نہیں میں گھر جا کے اس کو خود ابھی چھوٹا کر لیتا ہوں۔ حضرت عمر نے کہا نہیں، اللہ کے رسول نے فرمایا جو برائی اپنی آنکھ سے دیکھو پہلے اپنے ہاتھ سے دور کرو، ہاتھ سے دور کرنے کی طاقت نہ ہو تو زبان سے منع کرو، اور زبان سے بھی اگر دور کرنے کی طاقت نہ ہو، فتنہ فساد کا ڈر ہو تو دل سے برا جانو۔ میں تو ہاتھ سے مٹانے کی طاقت رکھتا ہوں، میں تو امیر المومنین ہوں، میں نے اپنی آنکھ سے دیکھنے کے بعد بھی اگر اس کو چھوٹا نہیں کیا تو قیامت کے دن میں اپنے رب کو کیا منہ دکھاؤں گا۔ حضرت عمر نے اس کی ایک بھی نہیں سنی اور وہ پہنے اس کا پاجامہ کاٹ دیا، یہاں تک کر دیا، چل ٹھیک ہے گیا۔ سماج اتنی برائیوں پہ کیسے پابندی لگا سکتا ہے؟ ٹخنے سے نیچے پیجامہ بھی برداشت نہیں ہوا، اس کو بھی کاٹ دیا۔ شراب برداشت کر سکتے تھے؟ میں نے پشتم نگر میں واقعہ سنایا، ایک صحابی بیمار، سخت بیمار، نیند نہیں آتی
ہوتی تھی. ہم لوگ کیا کرتے ہیں جب تکلیف زیادہ ہو, بیماری میں نیند نہ آئے تو ڈاکٹر سے کہتے ہیں کوئی نیند کی گولی دے دو, تو وہ ہلکی سی پاور کی نیند کی گولی لے کے سو جاتے, کھا جاتے تاکہ تکلیف نہ ہو. اس زمانے میں نیند کی گولیاں نہیں چلتی تھیں, شراب حرام ہو چکی تھی. وہ صحابی بہت بیمار تھے, رات بھر کراہنے کی وجہ سے کہ ہم تڑپے نہیں, کراہے نہیں, تو انہوں نے تھوڑی سی شراب لے لی تھی, پی لی تھی کہ تھوڑا پی لیں گے نشہ آ جائے گا تو آرام سے ہم سو جائیں گے. کوئی اور مقصد نہیں تھا, تھوڑی سی شراب پی لی صرف یہ سوچ کر کہ تھوڑا سا درد میرا بند ہو جائے گا, شراب کے نشے میں ہم نیند آ جائے گی, پھر دیکھ لیں گے. مخبر نے خبر دے دی اور یہ مقدمہ حضرت عمر فاروق کے پاس آیا. حضرت عمر فاروق نے ان کو بلایا, سنا ہے میں نے کہ کل تو رات تم نے شراب پی لی تھی. انہوں نے کہا ہاں امیر المومنین, بہت سخت بیمار تھا, درد نے مجھے بے چین کر رکھا تھا, اس لیے میں نے بیماری سے بچنے کے لیے, درد کو کم کرنے کے لیے میں نے شراب پی لی تھی, اس لیے میں نے شراب پی لی تاکہ مجھے آرام سے نیند آ جائے. حضرت عمر کہتے ہیں تمہاری اوپر حد جاری کی جائے گی, 40 کوڑے تمہیں پڑیں گے. حضرت ابو ہریرہ, عبد الرحمن ابن عوف, یہ بڑے بڑے صحابہ موجود ہیں. انہوں نے کہا امیر المومنین سزا بے شک دیجئے, شراب تو بیماری کی حالت میں بھی پینے کی اجازت نہیں دی اللہ کے رسول نے. تم تو حالت تندرستی میں پیتے ہو, موٹے تازے تندرست ہو پی رہے ہو, سخت بیماری میں. حضرت عمر نے کہا ان کو حد جاری کی جائے گی. حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور دیگر بڑے بڑے صحابہ نے, اکابر صحابہ نے مشورہ دیا امیر المومنین حد بے شک جاری کیجئے. انہوں نے شراب پی لی, اللہ کے نبی نے بیماری میں بھی شراب کی پینے کی اجازت نہیں دی, لیکن انہوں نے پی لی. ہاں حد کے مستحق ہیں, لیکن کچھ دن رک جائیے, ان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے, یہ ویسے ہی درد میں مبتلا ہیں, یہ کچھ دن علاج کر لیں اپنا, اور علاج کے بعد جب یہ صحیح ہو جائیں تب ان کو کھڑا کر کے ان کو سزا دیجئے گا, ان کو 40 درے مار دیجئے گا. ابھی یہ ویسے ہی بیمار ہیں, ان کو آپ کیوں ماریں گے, ابھی درے مت ماریے. حضرت عمر کہتے ہیں آیا کابر صحابہ, آیا ابو ہریرہ, آیا عبد الرحمن, تم جو مشورہ دے رہے ہو مجھے پسند ہے, میں بھی چاہتا ہوں کہ ان کو ان کی بیماری کی حالت میں درے نہ لگائیں, یہ کمزور ہیں, بیمار ہیں, لیکن تم ہی بتاؤ اگر ان کے صحیح ہونے سے پہلے ان کے تندرست ہونے سے پہلے اگر مجھے موت آ گئی اور میرا انتقال ہو گیا اور ان کو میں سزا نہیں دے سکا تو قیامت کے دن میں اپنے رب کو کیا منہ دکھاؤں گا؟ تم مجھے اس کا حل بتا دو, تم اس کا جواب مجھے دے دو. میں امیر المومنین ہوں, انہوں نے اپنے جرم کا اقرار کر لیا ہے, اس لیے ان کو سزا تو ملنی چاہیے. اگر ان کے تندرست ہونے کا انتظار کروں گا اور اس وقت سے پہلے اگر میں ہی مر جاؤں تو پھر قیامت کے دن میں اپنے رب کو کیا جواب دوں گا؟ وہ کسی کی نہیں مانے, ان کو ایک جگہ کھڑا کر دیا گیا اور بیماری کی حالت میں اس صحابی کے کوڑے لگائے جاتے ہیں. آئے تندرست اور جوان لوگوں, شراب کے نشے میں چکنا چور رہنے والوں, اس صحابی کو بیماری کی حالت میں کوڑے لگائے جا رہے ہیں. 40 کوڑے لگنے کے بعد وہ صحابی زمین کے اوپر گر جاتے ہیں. پہلے ہی سے بیمار تھے, پھر وہ تکلیف برداشت نہیں کر سکے, اس لیے پھر وہ زندگی بھر بستر سے اٹھ نہیں پائے. پھر اس نے اتنی چوٹ اور ان کی ہڈیوں میں اتنی درد کی شکایت پیدا ہو گئی, پھر وہ ان کی پوری زندگی بستر کے اوپر گزری ہے. بڑے بڑے صحابہ اس سزا کے بعد حضرت عمر فاروق سے ناراض رہنے لگے. آپ نے اچھا نہیں کیا, اس آدمی کو ایسی بیماری میں آپ نے سزا دی کہ اب وہ زندگی بھر بیچارہ بستر سے اٹھ نہیں پائے گا, اس کی ریڑھ کی ہڈی میں بھی تکلیف ہو گئی. لیکن حضرت عمر فاروق نے اس کی کوئی پرواہ نہیں کی. تم بولو ناراض ہوتے ہو جاؤ, لیکن میں نے وہی کیا جو جناب محمد رسول اللہ نے بتایا تھا. ہم نے سزا دی اور اس لیے دی تاکہ قیامت کے دن مجھے اپنے رب کو جواب دینا ہے اور منہ دکھانا ہے. جب
बीमारी की हालत में उस सहाबी को सजा मिल सकती है, तो हम और आप कौन है जो हालत तंदुरुस्ती में शराब पी रहे हैं और समाज उसकी इजाज़त दे रहा है और आपके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। मेरे प्यारे साथियों, हमें अपने आप को संभालना पड़ेगा, हमें अपने आप को सुधारना होगा। हमें शराब और नशा जो उम्मुल खबाइस तमाम बीमारियों की जड़ है, इसको छोड़ना होगा, क्योंकि ये अकल को बांध देती है। और जिस कौम के अंदर शराब का नशा उतर जाए, फिर वो कौम कभी तरक्की नहीं करती है, क्योंकि शराब तरक्की के सारे रास्ते बंद कर देती है। अल्लाह तबारक व तआला से मैं दुआ करता हूँ कि बारे अल्लाह हमारी खताओं को माफ़ फरमा दे, हमारे गुनाहों को बख्श दे, हम जमीन मुसलमानों पर रहम फरमा। अल्लाह हमें आपस में भाई भाई बना दे और हम तमाम लोगों को एक दूसरे का हमदर्द बना दे, एक दूसरे का दर्द हमारे दिलों में पैदा फरमा दे। जब तक हमें जिंदा रख, इस्लाम पे जिंदा रखना, और अल्लाह जब हमारा खात्मा हो तो ईमान पर हमारा खात्मा फरमाना। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।